عالمی مبلغ اسلام سبحان اللہ شیخ طریقت عاشق رسول از قبلہ الحاج خواجہ محبوب الہی نسیم صاحب سبحان اللہ دامت برکات و مقدسیہ معزز مشائخ الکرام اور نہایت کرم فرما محترم حاضرین و سامعین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کشمیر پوائنٹ مری دے اس عظیم سٹیج پہ آپ حضرات نے مجھے گار تو پہلے قرآن حکیم کی تلاوت بھی سنی. سرکار دے سنا خانہ نے امتی ہونے دے ناطے اپنے کریم آقا دی بارگاہ درودوں دے گجرے سلاماں دے تحفے اور محبتاں دیاں سوغاتاں بھی پیش کیتیاں. حضرت پیر سید عاشق حسین شاہ صاحب نے اور میرے قابل قدر عزیز خطیب اسلام حضرت صاحبزادہ نعیم عارف نوری صاحب نے اور خطیب پاکستان مجاہد ملت حضرت علامہ قاضی منظور احمد چشتی صاحب نے اپنے اپنے وقت کے اندر انتہائی قیمتی خطابات بھی فرمائے. دیگر احباب نے بھی اپنی حاضریاں پیش کی. نماز اثر کا وقت بھی قریب ہے اور دعا لمحات بھی قریب ہیں. میں زیادہ طویل خطاب تو نہیں کر سکا گا مگر کوشش کراں گا کہ خواجہ صاحب کی صدارت علماء کی موجودگی مختصر وقت میں ایک حسین گلدستہ بنا کے امام الانبیاء کی بارگاہ پیش کر دیا جائے. حضرات محترم میرے دامن